मुगल चैनल के नाजरीन, एक इंतहाई ज़रूरी बात जो आज रखना चाहता हूँ वो ये है कि मुगल तारीख के हवाले से बहुत से इल्ज़ामात, बल्कि बाज़ बहतान हमारे सामने हैं, और इसमें से कुछ वो इल्ज़ामात हैं जिनको किताबों में लिखा गया है, कुछ वो हैं जो तसव्वुराती हैं, कुछ ऐसे लगव किस्म की बातें हैं जो किसी भी बादशाह या हुक्मरान जो है उसकी जिंदगी के साथ मुंसलिक नहीं हो सकती। लेकिन हमारे यहाँ तवातर के साथ कुछ लंडा बाजार के दानिश्वर जो हैं, कुछ अपने आप को जो तारीख के बहुत बड़े तारीख दान समझते हैं, कुछ जो एंकर हैं वो अपनी रेटिंग बढ़ाने के लिए जो कुछ भी कर सकते हैं वो मुगल तारीख के ऊपर मलबा डालते रहते हैं। पहली बात तो ये वाजे कर दूं कि मुगल तारीख जो है वो मुगल बादशाहों की तारीख है, वो मुगल कौम की तारीख है, और वो मुगल कारनामों की तारीख है। और मंगोल जो हैं वो चंगेज खान के साथ वहां से इनकी तारीख शुरू होती है और वो बहादुर शाह जफर तक जाती है। उसके बाद जो है वो बहादुर शाह जफर के बाद फिर जो है वो मुगल तारीख मुगल कौम के साथ जो है वो वाबस्ता हो जाती है। और मुगल कौम आप जानते हैं कि पाकिस्तान में और बड़े सगीर में और चीन में और कोरिया में और सेंट्रल एशिया में और मशरकी यूरोप में जा बजा जगह जगह मशरक़ वस्ता में फैली हुई है। इसलिए हम जूं जूं तारीख के सफर पर आगे बढ़ते जाएंगे, साथ ही हम जो है बहुत सारी वजाहतें भी आपकी खिदमत में देते रहेंगे। और प्रोपेगेंडा जो किया जा रहा है उसका हकीकत बन मबनी, कोई जज्बाती नहीं, कोई प्रोपेगेंडे के रद्द के लिए कि नया प्रोपेगेंडा नहीं, बल्कि हकायक, तारीखी ठोस हकायक की बुनियाद पर एक एक इल्जाम का जवाब देंगे और उस इल्जाम लगाने वाले और उनकी अपनी तारीख क्या है और वो दरअसल जो है वो किस मर्ज के में मुब्तला हैं, इसकी भी वजाहत जो है वो करते जाएंगे। बज़ाहिर उनके चेहरे बड़े रोशन होते हैं, बड़े खूबसूरत लगते हैं, उनके प्रोग्राम भी बहुत चलते हैं, उनकी किताबें बहुत बिकती हैं, लेकिन उनके जहनों में जो एक खन्नास भरा हुआ है, जो एक तासब जो है मौजन रहता है, जो वो हसद का शिकार रहते हैं, उस हसद को, उस बुग़्ज़ को, उस तासब को भी हम सामने लाएंगे। मैं फिर अर्ज कर रहा हूं कि ये मुगल चैनल के ऊपर जो तारीख बयान की जा रही है वो मुगल बादशाहों की तारीख है। हम अमीर तैमूर की जो है वो दास्तान सुना रहे हैं जो उन्होंने खुद अपनी आप बीती में लिखी है। उसमें ना हम इजाफा कर रहे हैं ना कोई कोताही कर रहे हैं। तैमूर जो है वो कभी वो हाफिज कुरान थे, वो 5 वक्त के नमाजी थे, वो तहज्जुद गुजार थे, वो शरीयत के पाबंद थे, लेकिन उन्होंने कभी दावा नहीं किया कि वो कोई इस्लामी हुकूमत कायम करना चाहते हैं या वो कोई खलीफातुल मुस्लिमीन बनना चाहते हैं। उनकी जिंदगी में कोई मुनाफकत नहीं थी, किसी मुगल बादशाह की जिंदगी में किसी किस्म की कोई मुनाफकत नहीं थी। जो बशरी कमजोरियां थी उनको तस्लीम किया है और जो खूबियां थी उनका भी इजहार किया है। इसलिए जो है वो अगर आप अमीर तैमूर को देखें तो उनकी दीनदारी के ऊपर कोई सवाल नहीं उठता। अगर आप बाबर बादशाह को देखें तो आप हैरान रह जाते हैं कि वो इस्लामी कुतब का तर्जमा करते थे, हदीस की कुतब का तर्जमा करते थे। और जब राणा सांगा के खिलाफ उन्होंने जंग लड़ी तो उस जंग में उन्होंने शराब नोशी तर्क कर दी और कहा जाता है कि कनौआ के मैदान जंग में शराब के सुनहरी मटके बहा दिए गए और फिर बाबर बादशाह ने हुक्म दिया कि ये जो सोने और चांदी के जो बर्तन हैं शराब पीने वाले, इनको काट कर गुरबा में तकसीम कर दिया जाए। और आसमान की निगाह ने ये मंजर शायद तारीख इस्लाम में दूसरी बार देखा होगा। एक बार मदीने की गलियों में जब शराब ममनू हुई तो बहा दी गई, और दूसरी बार हिंदुस्तान में जब बाबर बादशाह ने राणा सांगा को शिकस्त दी तो उससे पहले शराब जो है वो अपने ऊपर हराम कर ली और फिर कभी सारी जिंदगी शराब को हाथ नहीं लगाया। आप हुमायूं बादशाह की बात करेंगे तो उनकी दीनदारी इससे बड़ी क्या है
کہ وہ مغرب کی اذان سن کر جو ہے وہ سیڑھیوں سے نیچے آ رہے تھے کہ نماز ادا کروں، کہ ان کا پاؤں جو ہے وہ لڑکھڑایا اور وہ اپنے خالق حقیقی کے ساتھ جا ملے۔ اور اکبر بادشاہ کے دور میں ایک ایسا قرآن پاک مرتب کیا گیا جس کے اوپر نقات نہیں تھے، اور اکبر بادشاہ نے ہی جو ہے وہ مکہ اور مدینہ میں جو حاجی جاتے تھے ان کی دیکھ بھال کے لیے اور ان کی خوراک کے لیے ترکی کے سلطان کو ہر سال جو ہے وہ ایک جسے کہتے ہیں چندہ اور مالی معاونت جو ہے وہ فراہم کرنے کا آغاز کیا تھا۔ اور اس کے بعد جہانگیر بادشاہ کی دینداری پہ سوال کیسے اٹھایا جا سکتا ہے کہ یہ جہانگیر بادشاہ ہی تھے جنہوں نے وہ جو ہندو کان کاٹ دیتے تھے، ناک کاٹ دیتے تھے، اور جو زبردستی جو ہے وہ مخنث اور جو ہے وہ بناتے تھے، ہجڑا بناتے تھے لوگوں کو، اس رسم بد پر پابندی لگائی، ستی کی رسم کو ختم کیا، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پورے ہندوستان میں شراب نوشی پر پابندی لگائی۔ اور شہنشاہ جہانگیر کے بعد جو ہے وہ ہمارے انتہائی خوبصورت بادشاہ جنہوں نے تاج محل جو ہے وہ تعمیر کیا تھا، انہوں نے ان کی دینداری کے اوپر بھی کوئی شک نہیں کیا جا سکتا۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ حضرت عالمگیر اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں ان کے تو حوالے دیے جاتے ہیں کہ وہ انتہائی سخت قسم کے دیندار تھے۔ آپ بہادر شاہ ظفر تک آ جائیں، شاہ جہان کا تذکرہ میں نے کر دیا، ان کے بیٹے اورنگزیب کا تذکرہ کر دیا۔ اب اگر آپ بادشاہ جو بہت ہی زوال کی حالت میں تھے، اگر آپ جو ہے وہ بہادر شاہ ظفر کی حالت زندگی پڑھیں تو جب وہ قلعے سے چھپ کر نکل رہے تھے تو اور وہ جانا چاہتے تھے مقبرہ ہمایوں کی طرف، تو وہ راستے میں اپنے محافظ کے ساتھ حضرت نظام الدین اولیاء کی درگاہ میں چلے گئے، اور ان کے جو وہاں متولی تھے ان کے پاس گئے اور کہا کہ میرا علم نہیں ہے مجھے کہ میں ہمایوں بادشاہ کے مقبرے سے نکل کر ان پہاڑوں میں جا سکوں گا جہاں جنرل بخت اور باقی مجاہدین جو ہیں وہ میرا انتظار کر رہے ہیں، لیکن میں یہ آپ کو ایک ڈبیا دینا چاہتا ہوں۔ اور تو پوچھا متولی نے کہ اس ڈبی میں کیا ہے؟ کہا اس میں وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا منہ مبارک ہے جو امیر تیمور نے ترکی جب فتح کیا تھا تو وہاں سے یہ حاصل کیا تھا، یہ آپ سنبھال لیں، میری زندگی کی فکر ختم ہو جائے گی۔ تو یہ ہے مغل بادشاہوں کی دینداری، اور یہ ہے ان کا اعلیٰ اور اولیٰ کردار۔ بشری کمزوریاں کبھی چھپائی نہیں ہیں۔ آپ تز کے بابری پڑھ لیں، آپ تز کے تیموری پڑھ لیں، شاہ جہان نامہ پڑھ لیں، آپ باقی جو ہے وہ احوال پڑھ لیں، کبھی کچھ نہیں چھپایا، کبھی منافقت نہیں کی، کبھی نہیں کہا کہ ہم اسلام کے نام پر جو ہے وہ آپ ہمارے ساتھ آ جائیں، ہم خلافت اسلامیہ قائم کریں گے۔ ایسا کبھی نہیں ہوا کہ اپنی ملوکیت قائم کرنے کے لیے انہوں نے اسلام کو ڈھال بنایا ہو۔ آپ اسلامی تاریخ کے سارے حوالے پڑھ لیں، بنو امیہ پڑھ لیں، بنو عباسیہ پڑھ لیں، آپ خلافت عثمانیہ کے احوال پڑھ لیں، آپ مصر کے بادشاہوں کے احوال پڑھ لیں، آپ سلاطین دہلی پڑھ لیں، آپ نادر شاہ ابدالی پڑھ لیں، آپ محمود غزنوی پڑھ لیں، آپ سب جگہ پر اسلام کو استعمال کیا گیا، نام استعمال کیا گیا، خلافت کا نام استعمال کیا گیا، لیکن شخصی اور خاندانی حکومتیں قائم کی گئیں۔ مغل دور میں مغل بادشاہوں نے، مغل سلطنت میں ایسا کبھی نہیں ہوا۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ جہاں بھی گئے، امیر تیمور تھے، انہوں نے جس ملک کو بھی فتح کیا وہاں شرعی نظام بھی نافذ کیا، وہاں شرعی انصاف بھی نافذ کیا، وہاں اسلامی تعلیمات کو بھی عام کیا، وہاں علماء کو، صوفیاء کو، اولیاء اللہ کو وہ تکریم اور عزت بخشی کہ آج بھی ان کے کارنامے وہاں پر درج ہیں۔ لیکن ہندوستان میں تو مسلمانوں کی سرپرستی جو ہے وہ مغل بادشاہوں نے کی۔ یہاں خانقاہوں کی جو اکبر بادشاہ تھے وہ تو ہر سال پیدل چل کر جو ہے وہ حضرت نظام الدین اولیاء کے رحمت اللہ علیہ کے
قبر پہ جا کر فاتح خوانی کیا کرتے تھے۔ اس لیے اسلام کی خدمت تو کی ہے مغل بادشاہوں نے، لیکن اسلام کو اپنے اقتدار کے لیے کبھی استعمال نہیں کیا۔ اس لیے ان کے بارے میں یہ کہنا کہ جی یہ تو صحیح مسلمان ہی نہیں تھے اور یہ تو انہوں نے بڑی بربریت کی اور بڑا جبر کیا، یاد رکھنا چاہیے کہ یہ میں پھر دہرا رہا ہوں کہ یہ تلوار کے زور پر انہوں نے فتوحات حاصل کی ہیں، کسی کی دین نہیں ہے ان کی حکومت، کسی سے مانگی نہیں ہے انہوں نے اقتدار، کسی نے ان کے اوپر احسان نہیں کیا، اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر اس وقت فتوحات حاصل کرنے کا دور تھا، اور اس دور کے اندر سب سے نمایاں اگر کوئی لوگ ہیں تو وہ مغل بادشاہ ہیں۔ تاریخ نے لکھا کہ فاتحین کی اگر فہرست مرتب کی جائے تو اس میں پہلا نام چنگیز خان کا آتا ہے اور دوسرا نام امیر تیمور کا آتا ہے، اور پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ بابر کی جد و جہد کو اگر کو پڑھے تو تیسرا نام بابر بادشاہ کا ہونا چاہیے۔ فاتحین کو آپ امیر المسلمین نہ کہیں، نہ سمجھیں، نہ ان سے ایسی توقع کریں۔ وہ فاتحین تھے، وہ بادشاہ تھے، انہوں نے رعایا کے لیے بہترین کام کیے، انہوں نے مسلمان ہونے کے ناطے اسلام کی جو خدمت کر سکتے تھے بھرپور طریقے سے کی ہے۔ ان پہ الزامات لگانے والے تاریخ کا گہرا مطالعہ کریں، تصویر کے سارے رخ دیکھیں، اپنے اندر پائے جانے والے بغض، حسد، کوتاہ بینی، کوتاہ نظری اور لنڈا بازار کی دانشوری کو نکال کے باہر پھینکیں، انسان بن کر سوچیں، پھر مغل آپ کی سمجھ میں آئیں گے۔